رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان. الرحمن ہے وہ جس نے علم دیا قرآن سے، الرحیم ہے وہ جس نے رحم کیا انسان پہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رمضان المبارک کے متعلق قرآن پاک کی یہ آیت، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اللہ تعالیٰ خطاب فرما رہے ہیں اے ایمان والوں، اور اللہ تعالیٰ مفسرین لکھتے ہیں کہ جب خطاب کرتے ہیں ایمان والوں سے تو یہ ایک پیار کی علامت ہوتی ہے، محبت کی علامت ہوتی ہے. اے میرے ایمان والوں، اے میرے مجھ پر ماننے والوں، کہ تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے جس طریقے سے پہلو لوگوں پر بھی فرض تھا. اب روزے کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان کیا ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، متقی بن جاؤ. آج روزہ تو ہم رکھ رہے ہیں، اور روزہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کھانا پینا چھوڑ دیا جائے اور صبح افطار سحر سے لے کر افطار تک کوئی چیز نہ کھائی جائے، اس کا نام روزہ ہے. قرآن پاک کہتا ہے کہ روزے کا بنیادی مقصد تقویٰ ہے، اللہ کا خوف ہے، اللہ سے ڈر ہے. تو اس کی وجہ سے آج روزے کی جو اہمیت ہونی چاہیے وہ ہماری نگاہ میں نہیں رہی. یہی وجہ ہے کہ ایک آدمی روزہ رکھتا ہے گناہوں سے نہیں بچتا. روزہ صرف اس کا نام نہیں ہے کہ آدمی بھوک سے رک جائے، روزہ اس کا بھی نام ہے کہ آدمی زبان کی بھی حفاظت کرے، اور روزہ اس کا بھی نام ہے کہ آدمی جو ہے کانوں کی بھی حفاظت کرے، آنکھوں کی بھی حفاظت کرے. اب آج ہم نے طریقہ کیا رکھا ہے کہ روزہ کاٹنے کا طریقہ ہے کہ دن بھر گانے سنو، لوگوں کی چغل خوری کرو، غیبت کرو، برائیاں کرو، اور کہنے اس کا نام رکھا جاتا ہے روزہ کاٹنے کا طریقہ، روزہ گزارنے کا طریقہ، یا دن کے اندر دوسرے مشغلے کرنا، فضولیات میں لگ جانا، دوسرے کھیلوں کے اندر لگ جانا، تاکہ کسی طریقے سے یہ روزہ ہمارا کٹ جائے اور ہمارا روزہ ختم ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ نے بنیادی مقصد یہ بتلایا کہ تم میں تقویٰ آنا چاہیے روزے سے. یہی وجہ ہے کہ رمضان کے بعد مساجد خالی ہو جاتی ہیں، رمضان کے بعد جو مسجدوں میں رونق ہے وہ ختم ہو جاتی ہیں، اس لیے کہ ہم نے ایک روزے کو رسمی عبادت سمجھ لیا ہے. حقیقتاً روزے کے مقاصد، فوائد جو ہیں وہ حاصل کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، جس کی وجہ سے نقصانات یہ ہو رہے ہیں کہ رمضان کے بعد اتنا بڑا بابرکت مہینہ ہوتے ہوئے چاروں کتابیں اللہ تعالیٰ نے، تورات، زبور، انجیل، قرآن پاک، یہ تمام کتابیں رمضان میں نازل کیں. اس مہینے کے اندر ایک رات ہے لیلۃ القدر کی، جو ہزار مہینوں سے بہتر رات ہے، جس کا ذکر اللہ نے کلام پاک میں کیا ہے. لیکن ان تمام ہونے کے باوجود جو ہے ہم نے اس روزے کو ایک فیشن بنا لیا ہے، افطار پارٹی اور اس کے اندر لاکھوں روپے خرچ کرنا اور لوگوں کو بلانا. اس سے بہتر نہیں ہے کہ ہم افطار کے اندر غریبوں کو بلا کر ہم افطار کرائیں. اور آج افطار جو ہے ایک ایڈورٹائز بن گیا، اور آج ایک شو بن گیا. لوگ اپنے گھروں میں بلا رہے ہیں کہ پورے مہینے جو ہے میری افطار پارٹی کی دعوتیں ہیں، لہٰذا میں کہیں اور نہیں جا سکتا.
तो इसलिए रोज़े की रूहानियत और रोज़े के मकसद ही को मुसलमान ख़त्म करते जा रहा है। इसलिए मैं आप हजरात के तवसुत से मुसलमानों से ये अपील करूँगा कि रोज़े के जो मकासद हैं उस पर उतरा जाए। जहाँ नबी अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया है किसी रोज़ेदार को इफ्तार कराना बहुत बड़ा अजर है, सवाब है, वो किसी गरीब रोज़ेदार इफ्तार कराना ये मतलब नहीं है कि अच्छे खाने पीने वालों को आठ आठ दस दस किस्म के आइटम रखे जाएं और उसको खूब खिलाया पिलाया जाए, खाना खिलाया जाए और उसको समझा जाए कि हमने जो है इफ्तार कराया। तो इसलिए मैं समझता हूँ इन तमाम चीज़ों से बचना चाहिए। जामे बिनोरिया आलमिया, आपको मालूम है कि ये दुनिया के एक बड़े इदारों में से एक इदारा है और इसमें दुनिया के 29 ममालिक के तलबा तालीम हासिल कर रहे हैं, खुसूसन अमेरिका, फ्रांस, बरतानिया, कैनेडा, यहाँ तालीम हासिल कर रहे हैं। दीन की तालीम भी है, दुनिया की भी है और इसके अंदर हम तलबा को इफ्तार भी कराते हैं। इस जामिया के अंदर इस वक्त 38 तरावियाँ हो रही हैं और तरतीब ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरी रात जो है इस जामिया के अंदर तलबा जो है नवाफिल के अंदर तरावी के अंदर कुरान पाक पूरी रात पढ़ते हैं। एक जगह ख़त्म होता है, दूसरी जगह शुरू हो जाता है, दूसरी जगह ख़त्म होता है, इस तरह 38 मकामात पर जामिया में कुरान पाक ख़त्म हो रहा है। छोटे छोटे मासूम बच्चे जिन्होंने कुरान पाक के 10 सिपारे हिफ्ज किए हैं, 15 सिपारे हिफ्ज किए हैं, वो अपना पूरा दौर करते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान को ख़ास फजीलत है कुरान के साथ, कुरान के साथ ख़ास ताल्लुक़ है।